बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज हमारा चमनिस्तानी फ़ारसी का 11वां सबक है। यानी 11वां सबक, इसे हम फारसी में कहेंगे तो दर्स याज़दहुम कहेंगे, दर्स याज़दहुम। और ये दर्स याज़दहुम जो है ये माज़ी बईद है, माज़ी बईद। पिछले सबक में हमने माज़ी करीब पढ़ा था और आज हम माज़ी बईद पढ़ेंगे। माज़ी बईद की तरकीब हमें वाज़ेह तौर पे बता रही है कि ये वो माज़ी है जिसका ताल्लुक दूर के ज़माने से है, यानी ऐसा गुजरा हुआ ज़माना जो किसी दूर के वाक़े की तरफ या वक़ूए की तरफ या काम की तरफ इशारा करे, वो माज़ी बईद है। जैसे मसलन हमने फर्ज कर लीजिए कोई एक मस्तर हम ले लें, गुफ्तन ही ले लें, और हमने देखा था कि गुफ्तन से हम जब पहला सीगा बनाएंगे माज़ी करीब का, तो उसके साथ हम यानी नून दूर करके हे अस्त लगा देंगे। ये तो माज़ी करीब का हुआ। और माज़ी बईद का होगा तो बूद लगा देंगे, यानी वहां गुफ्ता अस्त है तो माज़ी बईद में क्या हो जाएगा, गुफ्ते बूद। यानी हे अस्त के बजाय हे बूद लगा देंगे तो वो माज़ी बईद बन जाएगा। मसलन गुफ्तबूद उसने कहा था, और उसके बाद वही अलामतें जो आपको मालूम है, अलामात सीगा जिन्हें कहते हैं, वो हम लगाते जाएंगे तो पूरी गर्दान हम हासिल कर लेंगे। यानी गुफ्तबूद, गुफ्तबूदांद, गुफ्तबूदी, गुफ्तबूदी, गुफ्तबूदम, गुफ्तबूदी। उसने कहा था, उन्होंने कहा था, तूने कहा था, तुमने या आपने कहा था, मैंने कहा था और हमने कहा था। ठीक है जनाब, जहां तक वाज़ेह है। ये गोया माज़ी बईद बनाने का तरीका हो गया। और ये बात मैं बता चुका हूं कि किसी गुजरे हुए जमाने के हवाले से कोई फेल अगर वाक़े हो रहा है तो वो क्या है, उसे हम माज़ी बईद कहेंगे। यानी उस जमाने में वाक़े हो रहा है कि गुजर चुका है, और गुजर चुका भी करीब का नहीं, बहुत अरसा हो गया उसको गुजरे हुए। अब हम आते हैं, यहां इन्होंने गर्दान में खुर्दन लिख दिया, तो इसी को हम बेस बनाते हैं और आगाज करेंगे आखिरी जुमले से और पहुंचेंगे सबसे पहले जुमले पर। यानी ये सीधा जैसे हम पहले भी कर रहे हैं उसी तरतीब से होगा, जो तरतीब हमने मरहूज रखी हुई है इससे कबल। मसलन ओ खुर्दाबूद, ओ खुर्दाबूद, उसने खाया था, और ऊ की जमा क्या होगी, ईशान, खुर्दबूदांद, उन्होंने खाया था। और तो खुर्दबूदी, और शुमा खुर्दबूदी, और वाहिद मुतकल्लिम क्या होगा, मन खुर्दबूदम, और जमा मुतकल्लिम क्या होगा, मा खुर्दबूदी, हमने खाया था। यानी गोया यूं कर लीजिए ऊ खुर्दाबूद, या ऊ न भी लगाएं, सिर्फ खुर्दाबूद का माना भी यही है। खुर्दाबूद उसने खाया था, खुर्दाबूदन उन्होंने खाया था, खुर्दाबूदी तूने खाया था, खुर्दाबूदी तुमने या आपने खाया था, खुर्दाबूदम मैंने खाया था, और खुर्दाबूदी हमने खाया था। आप देख लीजिए ये वही नद, ये यद, नी, यम, ये जो 5 अलामतें हैं जो हमें मालूम है कि सीगे की अलामतें हैं, अलामात सीगा हैं, उनको हमने बरता। तो ये पूरी गर्दान हमने कर ली और उसके मानी भी आपको बता दिए। अच्छा जनाब, ये गर्दान की हद तक तो हमने कर ली, और ये गर्दान अब और किसी से भी हम कर सकते हैं। मसलन नौशीदन से भी की जा सकती है। नौशीदन से फर्ज कर लीजिए हम, चलिए आपसे कुछ पूछ लेते हैं। नौशीदन से हमने
ماضی بعید کی گردان کرنی ہے تو کیسے کریں گے؟ مثلا کوئی جی پہلے اس کا نون ہٹائیں گے، مصدر کا نون ہٹا دیا تو نوشید رہ گیا، اب کیا کریں گے؟ یہ بود لگا دیں گے، نوشیدہ بود، نوشیدہ بودان، نوشید بودی، نوشید بودے، نوشیدہ بھی آپ دونوں طرح کہہ سکتی ہیں، ایرانی ظاہر کہے گا تو نوشیدے کہے گا، نوشید بود، نوشید بودان، نوشید بودی، نوشید بودی، نوشید بودم، نوشید بودیم۔ ظاہر ہے اب آپ کو مصدر کی نشانی کا تو پتہ ہے کہ تن یا دن آئے گا، تن ہو تو اس کا بھی نون دور کریں گے، دن ہو اس کا بھی نون دور کریں گے، اور اس کے ساتھ آپ ہے بود لگا دیں گے تو آپ کو ماضی بعید کی معنویت آپ پر واضح ہو جائے گی، اور اس سے پھر آپ گردان پوری کر سکتے ہیں۔ اب ہم کچھ مثالیں پڑھیں گے۔ او پارسال، برائے حج، ہم برائے کہتے ہیں، ایرانی کہے گا تو برائے حج، او پارسال برائے حج بے مکے، اب ظاہر ہے ہم مکہ کہیں گے تو مکے کہیں گے، لیکن میری ذاتی رائے یہ ہے کہ یہاں ہم ایرانیوں کے اجتہاد کو قبول نہ کریں اور اس کو سیدھا سیدھا مکہ ہی رہنے دیں، جو اس کا پراپر نہیں، ظاہر ہے یہ اس میں معرفہ ہے، اس میں نکرہ تو ہے نہیں، لہذا اس کو ہم مکہ ہی کہیں گے۔ او پارسال برائے حج بے مکہ رفت بود، پارسال، اب پنجابی میں پر سال کہتے ہیں، پر بھی کہتے ہیں۔ اچھا تو یہ جو ہے نا پر، یہ وہی ہے جو فارسی میں پار ہے، پار سال۔ وہ پار سال پچھلے سال، برائے حج حج کے لیے، بے مکہ مکہ میں یا مکہ کی طرف یا مکہ، رفتہ بود گیا، وہ پچھلے سال حج کے لیے مکہ گیا تھا۔ پاکستان جام جہانی کرکٹ را بردہ بود، اب دیکھیے جام جہانی وہی ہے جسے ہم ورلڈ کپ کہتے ہیں، جام کی طرح ہی ہوتا ہے نا، ہاں تو اب دیکھیے انہوں نے یعنی ورلڈ کپ مثلا کہہ سکتے تھے، ورلڈ کپ کہہ سکتے تھے، لیکن انہوں نے اس کے لیے ایک پراپر بڑا موضوع اور بڑا حیران کن، وہ جامع جم کی طرف ہی تو دھیان جاتا ہے نا، جامع جمشید سے، ہاں وہ اسی طرح ہے نا، اپنی ساخت کے اعتبار سے دیکھیں، ہاں جامع جم سے یہ میرا جامع صفات اچھا ہے۔ پاکستان جامع جہانی کرکٹ را بردہ بود، اب یہ بردن کا معنی ہے جیت جانا، ہاں، اور اس کے ساتھ ایک لفظ اور بھی آتا ہے برد و باخت، نہیں وہ میں لکھ کے دیتا ہوں، بردن، باختن، بردن کا معنی جیت جانا اور باختن کا معنی ہار جانا، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کائنات جو ہے اس میں آپ روزانہ ہی برد و باخت کے بہت سے مظاہر دیکھتے ہیں، یعنی لوگ جیت بھی رہے ہیں، لوگ ہار بھی رہے ہیں، دو پارٹیاں کھیل رہی ہیں تو ایک جیتے گی ایک ہارے گی، اسی سے ہے، اسی سے یعنی کھو دینا، جیسے آپ کھیل میں یونس۔ تو پاکستان جام جہانی کرکٹ را، کرکٹ تو آپ پہلے ہی بتا چکا ہوں، کرکٹ بردہ بود، پاکستان نے کرکٹ ورلڈ کپ جیت لیا تھا۔ ایشان درس خود را یاد نہ گرفتے بودند، اب صرف نہ لگانے سے نفی ہو جائے گا، آپ کو معلوم ہی ہے، ایشان انہوں نے، درس خود را اپنے سبق کو، یاد نہ گرفتہ بود، یاد گرفتن تو آپ کو معلوم ہی ہے، مثلا آپ سے اگر پوچھا جائے کہ فارسی اس کو کیا یاد گرفتی تو آپ کہیں گے در چمنستان فارسی از دکتر تحسین فراقی فارسی را یاد گرفتیم، ہم نے فراقی سے ہم نے فارسی سیکھی تھی۔
تو یاد گرفتن اور یاد نہ گرفتن اسے ہم کہہ دیں گے ہم نے نہیں سیکھی. بھائی سیکھی ہے تو یاد گرفتن, نہیں سیکھی ہے تو یاد نہ گرفتن. ایشان درس خود را یاد نہ گرفتے بودند, انہوں نے فارسی کا سبق یاد نہیں کیا تھا. اپنا فارسی کا سبق یوں کر لیجیے, خود ہے نا, یہ واضح ہو گیا, کوئی اس میں ایسی الجھن تو نہیں ہے. آیا, اب دیکھیے اردو میں آیا کسی اور معنی میں ہے, فارسی میں آیا سوال کے لیے استعمال, ہم اردو میں بھی کہتے ہیں. ہاں بالکل اردو میں بھی کہتے ہیں, عام استعمال ہوتا ہے. آیا کیا تو تم نے دیروز بے بازار رفت بودی, کیا تو کل بازار گیا تھا, یا تو کل بازار گئی تھی. یہ تو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ فارسی میں یہ تذکیر اور تعریف والا قصہ نہیں ہے, یہ اردو کی حد تک ہے یا بعض اور زبانوں میں ہے لیکن فارسی میں نہیں ہے. تو اس سے کوئی مؤنث بھی مراد ہو سکتی ہیں, مذکر بھی مراد ہو سکتا ہے, یعنی کوئی بھی جینڈر. آیا تو دیروز بے بازار رفتے بودی کیوں آیا, تو ہے نا, تو ظاہر ہے اس کے ساتھ چھوٹی یہ لگائیں گے آپ, یعنی یا معروف لگائیں گے آپ. دیروز یہ میں پہلے بھی بتا چکا ہوں, دیروز, امروز, فردا. دیروز گزرا ہوا کل اور امروز حال اور فردا آنے والا کل. تو اچھا اسی طرح پار پار کے ساتھ پرار بھی آتا ہے فارسی میں, یاد رکھیے. جیسے ہم پنجابی میں کہہ رہے تھے, ابھی آپ کہہ رہے تھے نا پرار. تو اس طرح کے بہت سے لفظ ہیں فارسی میں خاصے ملتے جلتے, اور ہماری پنجابی میں فار دیٹ میٹر بہت سے ہیں. آیا تو دیروز بے بازار رفتے بودی, کیا تو کل بازار گیا تھا یا گئی تھی. شما ہمیں ماجرا را برای من, اب دیکھیے پھر برای من تعریف کر دے بودی. اب تعریف کردن کا معنی ہوتا ہے بیان کرنا. آپ دیکھیے یہاں آ کے تھوڑا سا فرق پیدا ہوتا ہے نا. جیسے میں کہوں کہ فلاں صاحب کی فلاں شخص نے بڑی تعریف کی, استاد نے اپنے فلاں شاگرد کی بہت تعریف کی. لیکن فارسی میں جب تعریف, جدید فارسی میں خاص طور پہ جب تعریف کردن آئے گا تو اس کا معنی ہے بیان کر دینا, اور ماجرا کا معنی جو گزرا ہو, جو بات ہو گئی ہو. ماجرا کا معنی واقعہ. تو یہاں ہم ماجرا سے مراد واقعہ لیں گے اور یہ کہیں گے کہ شما, اور شما ظاہر جمع ہے اگرچہ واحد بھی ہے, اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ تعظیم اور توقیر کے لیے ہم ایک شخص کو بھی شما کہتے ہیں. کیا ہے شما بے بازار رفت بودی, کیا آپ بازار گئے تھے. لیکن شما ایک سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں, 2, 4, 6, 8, یہ سب شما ہے. شما ہما کا معنی تمام, کل. شما ہمیں ماجرا را, یعنی کہے گا تو ہمیں نہیں کہے گا, ہمیں یہ ماجرا, ہمیں یہ, ہاں ہمیں بھی نہیں, ہمیں یہ. شما ہمیں یہ ماجرا را برای من تعریف کر دے بودی, آپ نے یہ سارا قصہ مجھے برائے من, میرے لیے, بظاہر تو برائے من, لیکن برائے من کا یہاں مطلب میرے لیے نہیں, مجھے برائے من تعریف کردہ بودی, آپ نے یہ قصہ پورے کا پورا مجھے بتا دیا تھا. ٹھیک ہے جی. اگر ہم یہ کہیں کہ ہم نے یہ قصہ آپ لوگوں کو بتا دیا تھا, ہم نے, تو پھر شما کی جگہ کیا آ جائے گا, ما ہمیں یہ ماجرا را برائے شما تعریف کر دے بودین, ہم نے یہ سارا قصہ آپ کو بتا دیا تھا. اگر ہم ہو, یعنی جب ہم متکلم ہو تو اس کی شکل اس طرح ہوگی. لیکن یہاں ہے شما ہمیں یہ ماجرا را برائے من تعریف کر دے بودید, آپ نے یہ سارا قصہ, تمام کا تمام قصہ, ہما کا من تمام,
بات دیکھیے ہمام بھی کیسے کیسے. اب بیدل کا شعر مجھے یاد آ گیا. ہما عمر بات و قدح زدیم و نرفت رنج خمار ما چه قیامتی کہ نمی رسی زیکن آرے ما بکن آرے ما. اللہ اکبر. ایک زے اور زے چھوٹے چھوٹے لفظوں کی تبدیلی کے ساتھ شاید جو ہے معانی کی کیسی کیسی سطحیں جو ہے آپ کے سامنے رکھ دیتا ہے اور کھول دیتا ہے. من چندین بار بشما گفت بودم. چندین بار کا معنی چاند کسے کہتے؟ کچھ. چندین بار جب کہیں گے تو کئی دفعہ. من چندین بار مکہ رفت بودم, میں کئی دفعہ مکہ گیا تھا. برا یہ حج رفت بودیم ماؤ شما, یہ بھی ہو سکتا ہے ماؤ شما چندین بار برا یہ حج رفت بودیم. آپ اور میں اور بلکہ شما ماؤ شما ہم. جی جی رفت ظاہر ہے چونکہ شما کے ساتھ ماں بھی تو آ گیا نا, تو ماں جو ہے وہ متعین کرے گا آپ کے فعل کو کہ اس کی کون سی شکل آئے گی. ظاہر ہے وہ واحد متکلم نہیں آئے گی, جمع متکلم آئے گی, اس لیے کہ ماں ہے. اور ایک کیوں نہیں کہتے مثلاً ماں و مجنون بھی کہتے مجنون ایک ہی تھا, ایک ہی تھا نہیں. ماں کیوں کہتا ہے؟ نہیں دیکھیے ماؤ مجنو ہم سبق بودین در دیوان عشق. ماؤ مجنو ہم سبق بودین. مثلا ہم اردو میں کہیں تو ہم کیا کہیں گے؟ مجنو اور میں یا مجنو اور ہم گیا تھا. اردو میں بھی تو یہی گئے نا, گئے تھے. ٹھیک ہے نا جی. ہاں ظاہر ہے جو آپ فعل لائیں گے وہ تو جمع کر لائیں گے نا. اسی طرح فارسی میں بھی ہے کہ ماؤ مجنو, اگرچہ مجنو تو ایک ہے لیکن ماں, اچھا اور ماں سے کوئی ضروری نہیں کہ ایک شخص ہی ہو, ممکن ہے دو ہوں چار ہوں نہ بھی ہوں, تو ایک کے لیے بھی ماں استعمال ہوتا ہے. ہاں ہم سب ماؤ مجنو ہم سبق بودین در دیوانیش اوبے صحرا رفت, وہ صحرا میں چلا گیا. اور ماں در کوچہ رسوا شدیم, ہم جو ہیں گلیوں اور کوچوں میں رسوا ہو گئے, وہ وہاں چلا گیا, ہم ادھر ذلیل و خوار ہو گئے. وہ اچھا رہا, ہاں وہ اچھا رہا. تو اس نے اپنے صحیح منزل کا انتخاب کر لیا. من چندی بار بشما گفت بودم, میں نے کئی بار آپ سے کہا تھا. چندین بار کا معنی کئی بار. اچھا اب فارسی میں بار کہتے ہیں, بار اول, بار دوم, بار سوم. یہ کتاب اچھا جی 5واں ایڈیشن شائع ہوا. بار پنجم, بار ششم. یہ اردو میں بھی فارسی سے جی فارسی سے ہی آیا ہے بالکل. یا مادر امتحان نہائی موفق شدہ بودین, ہم سالانہ امتحان میں. دیکھیے یعنی ایک زمانے میں تو امتحان اسی طرح ہوتے تھے نا. یہ جی پہلی سیمائی کا امتحان ہوتا تھا, سیمائی امتحان کہتے تھے, پھر ششماہی امتحان, پھر نوماہی امتحان, اور پھر سالانہ امتحان. یہ 4 امتحان دیتے تھے بچے. اب تو جی وہ ظاہر ہے ہم آپ نے وہی دیے, وہی امتحان, اور وہ اچھے تھے اس سے. ہاں اچھے تھے جی. جی نہایت سے نہائی ہے. ہاں جی ہاں نہایت سے, یعنی امتحان نہائی آخری امتحان, آخری جو نہایت پہ آتا ہے. تو اس لیے یہ جسے ہم سالانہ کہہ رہے ہیں. حال نہایت سر پھر کس طرح آئے گا؟ حال نہایت جو ہے نا, حال نہایت تو کیا ہو؟ ہاں تو حال نہایت کا مطلب آخری حالت جو تھی. ہاں حال نہایت کا مطلب آخری حالت جو تھی وہ حال نہایت ہے. تو انہی معنی میں ہے. مادر امتحان نہائی, ہم سالانہ امتحان میں یا ہم آخری امتحان میں, یہاں سالانہ ہی کہیں گے آپ بہتر ہے. موفق شدہ, موفق شدن کا معنی ہوتا ہے, یہ بھی لکھ لیجیے, اور یہ بھی پھر مسئلہ مرکب ہی کی ذیل میں آئے گا یا فعل مرکب کی ذیل میں آئے گا. اور وہ کیا ہے؟ موفق شدن. اب شدن تو آپ کو معلوم ہے ناقص ہے, لیکن موفق شدن جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ مصدر مرکب ہو گیا. یعنی شدن کے ساتھ آپ نے موفق, موفق کا معنی کامیاب ہونا فارسی میں. موفق
नादर इम्तहान नहाई मुआफ़क़ शुदे बूदीन, हम सालाना इम्तहान में कामयाब हो गए थे। पाकिस्तान, अब जरा ये गिनती का मसला है, इसको आप गौर से सुन लें। अब ये 1947 को आप कैसे कहेंगे? $1947, ये अब देखें, इकाई, दहाई, सैकड़ा और हजार। तो पहले तो आप हजार बोलेंगे, फिर आप सद बोलेंगे, फिर आप ये बाकियों को बयान करेंगे। तो आप क्या कहेंगे? हजारों। और देखिए, हम हजार कहते हैं, ईरानी हजार नहीं कहता, हजार, हे के नीचे से जी हजार जेर लगाता है, हजार। हजारों, नुह सदो, नुह, जैसे मैंने कहा नुह दाह, हजारों, नुह सदो, चहलो, हाफ्त, चहल 40, ये 40 है ना? हाँ, और ये 7 है, तो 7 को हफ्त कहेंगे और उसके दरमियान वाव लगा देंगे। हजारों, नो सदो, सद के बाद फिर वाव, हजार के बाद वाव, सद के बाद वाव, चहल के बाद वाव। फारसी में 40 को ज्यादातर चहल कहते हैं, लेकिन चहल के साथ हम इसको चिल भी कहते हैं। जैसे वो बड़ा मशहूर शेर शिबली का है, वो वहां उसने चिल बांधा है। ये शेर आप नोट कर लीजिए। हस्त चिल साल के बेहुदा, हस्त चिल साल के बेहुदा निगह दाश्तमश। गर न बर संग जन्म, शीशे तकवा चिकुनम। ये शिबली, अल्लामा शिबली का शेर है। वापसी में बहुत जबरदस्त शेर कहे हैं उन्होंने, अल्लामा शिबली ने। हस्त चिल साल के बेहुदा, बेहुदा बेकार के मानों में फारसी में। बेहुदा गोई हम कहते हैं, फजूल गोई, बेकार, फजूल। हस्त चिल साल के बेहुदा निगह ताश्तमश। पहले मैंने निगाह लिखा था, फिर मैंने काट दिया। क्यों भाई, जरा बताइए। तो शेर का जौक रखने वाले तो वैसे तो सारे ही हैं, लेकिन साथ अरूज की थोड़ी सी पहचान भी हो। वजन खराब, मसलन अगर आप निगाह लिखेंगे तो ये मिसरा पहला वजन से खारिज हो जाएगा। हस 3 साल के बेहुदा निगाह दाश्तमश न हो, निगह दाश्तमश। जब आप अलिफ हटा देंगे, जैसे गालिब ने कहा है, वो एक निगह जो बज़ाहिर निगाह से कम है। अब आप गौर कीजिए, एक ही मिसरे में क्या नुक्ता बयान कर दिया है। वो एक निगह, उसको आप निगाह नहीं पढ़ेंगे, वो एक निगह जो बज़ाहिर निगाह से कम है। तो यहां भी यही है, हस चिल साल, 40 साल गुजर गए कि बेहुदा निगह दाश्तमश, मैंने खामखाई बेकार में हिफाजत की। किस चीज की? शीशा तकवा की। शीशे से बनी हुई चीज की बड़ी हिफाजत करते हैं, तो बस यूं हाथ से फिसला और गया। हस चिल साल, 40 साल मैंने तकवे के शीशे की खामखा हिफाजत करता रहा, फजूल बेकार हिफाजत करता रहा। ये कोई तकवा को बहुत जरूरी चीज थी। देखिए, ये रिंदाना किस्म का शेर है, और शिबली रिंद थे। हाँ, ये भी याद रखना चाहिए, शायरी में वो रिंद थे, कामिल रिंद थे। तो हस्त चिल साल के बेहुदा निगह दाश्तमश, गर्म पर संग जन्म शीशा तकवा चिकुनम। अगर मैं इस शीशा तकवा को पत्थर के ऊपर ना दे मारूं तो क्या करूं? गर्म पर संग जन्म,
نہ معروم. اب دیکھیے یہاں فعل مضارع ہے جو ابھی ہم نے آپ کو پڑھایا نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, اور ظلم کا معنی معروم. بہت بے پناہ فارسی کا ایسا شاعر ہے صاحب, میں کیا آپ سے عرض کروں. نہیں, اردو میں تو شعر کہے ہی ہیں, ان میں بھی بہت کمال کے, لیکن فارسی میں تو اس کا جواب نہیں ہے. اتنا سا دیوان ہے لیکن پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے. مجھے تو 20 شعر یاد ہیں اس کے زمانے میں. خیر, تو چہل سے بات چلی اور چل تک پہنچی. پاکستان در سالے ہزاروں, اب آپ اس کو یاد رکھنا ہے آپ نے, 1947. فرض کر لیجئے ہم کہیں 1985 یا ہم کہیں 1876, تو پہلے ہم کہاں سے شروع کریں گے؟ 885. تو یہ 8 تو 8 ہے نا, 8 80 ہے, 70 اور اس کے بعد 90 اور پھر 100 90. تو اب فرض کر لیجیے ہم یہ کہیں تو جیسا انہوں نے کہا 1985, اور اگر ہم یہ کہیں تو 1986, یہاں 8 دونوں آ گئے نا, 1876. تو یہ گنتی 20 تک تو آپ کو میں نے دکھائی ہوئی ہے, لہذا ابھی ہم 20 تک رہیں گے, لیکن اگلے سیمسٹر میں ہم آپ کو 100 تک گنتی اور 12 مہینے ایرانیوں کے اور یہ سب چیزیں اور بہت سی چیزیں آپ. جی بیٹا. ہاں, اب 1888 ہو تو اس میں کیا مشکل ہے, 1988 یا 1800, ہاں 1888, ہاں 1888, ٹھیک ہو گیا. اچھا, تو پاکستان در سال 1947 میلادی وہی عیسوی, میلادی سے مراد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا سن جو عیسوی سن ہے نا, جسے ایرانی میلادی کہتے ہیں یا شمسی کہتے ہیں. ہم بھی یہ جو حمزہ سا ڈال دیتے ہیں نا, بہت سے لوگوں کو یہ نہیں, حمزہ نہیں ہے, یہ عین ہے. یہ عین کا گویا عیسوی کی علامت کے طور پہ ہم عین ڈال دیتے ہیں, تو اسے ہم عیسوی کہتے ہیں. پاکستان کا وجود میں آیا در سال 1947 میلادی تاسیس شدہ بود. تاسیس شدن یہ پھر وہی مصدر مرکب ہو گیا. تاسیس شدن کا معنی اس کی بنیاد رکھی گئی, یعنی وجود میں آیا. تاسیس بنیاد کو کہتے ہیں, یاد رکھیے. اور بنیاد فارسی میں اگر آئے گا تو وہ فاؤنڈیشن کے معنوں میں ہے, وہ ہے تو بنیاد ہی, لیکن مثلاً سادی فاؤنڈیشن ہم کہیں اردو میں تو اصل میں وہ کیا ہے, بنیاد سادی. جیسے ہم ایک ادارے کی بنیاد رکھتے ہیں اس کو فاؤنڈیشن کہتے ہیں نا. اقبال فاؤنڈیشن, ہم 1997 میں یورپ گئے تھے تو اقبال فاؤنڈیشن یورپ نے ہمیں بلایا تھا. اقبال پہ بہت بڑی وہاں کانفرنس ہوئی تھی گینٹ میں, اور گینٹ آپ کو بیلجیم میں ایک بہت پرانا خوبصورت تاریخی شہر ہے گینٹ. تو پاکستان 1947 عیسوی میں وجود میں آیا تھا. آیا کارگر کار خودرا سرے وقت تمام کرتے بود. آیا کیا مزدور نے اپنے کام کو بر وقت مکمل کر لیا تھا. سرے وقت کا معنی بر وقت. وہی ہے, کاریگر ہے, لیکن کاریگر ہم کا کاریگر کہیں گے تو وہ مزدور نہیں ہے, وہ لیبرر نہیں ہے, وہ تو آرٹیزن ہے. ہاں, آرٹسٹ بھی نہیں, آرٹیزن. ہاں, لیکن اس کے لیے آرٹسٹ میں اور اس میں ہم فرق کرتے ہیں. یہ جو مستری ہے یہ ہے تو اس کو ہم کاریگر کہتے ہیں, لیکن وہاں مزدور جو ہے وہ مزدور تو کاریگر سے چھوٹا ہوتا ہے نا. ہاں, وہ اسکلڈ ہے, یہ نان اسکلڈ ہے. ہاں, اچھا جی. پری روز باران
आमदे बूद, अब परीरूज कौन सा दिन? पिछला दिन, यानी कल। हाँ, कल बारिश बरसी थी, कल बारिश हुई थी। परीरूज बारान, आमदे बूद। अच्छा, ये मिसालें तो अब मेरा ख्याल 10 की 10 हमने करनी है, क्लियर हो गई। अब हम कलाम इकबाल से सिर्फ 2 शेरों की मिसाल देते हैं और इन 2 शेरों की तशरीह के बाद आज का ये सबक अपने इख्तिताम को पहुंचेगा। खैले शेर, अब ईरानी कहेगा तो शीर कहेगा, शेर को भी शीर कहेगा। खैले शेर आज सख्त कोशी खस्ता बूद, दिल बेजौके तन परस्ती बस्ता बूद, ईरानी लहजे में बस्ते बूद, खस्ते बूद, ठीक है ना। अच्छा, ये एक कहानी बयान की है अल्लामा इकबाल ने असरार खुदी के आगाज में, बिल्कुल इब्तदाई समझिए, इब्तदाई 15-20 सफ़ों में के दौरान में कहीं बयान किया है उन्होंने। और एक आयत क्या है कि भेड़ें बहुत तंग आ गई थी, भेड़ें और बकरियां, ये क्या मुसीबत है, ये शेर हर दूसरे दिन हम पे हमला करता है और हमें खा जाता है, हमारे बच्चों को चीर फाड़ देता है और हम सख्त मुश्किल में हैं, तो क्या करें। अब वो बड़ी और दिलचस्प बात है कि ये एक आयत पुरानी टेक्स्ट, फारसी के टेक्स्ट में मिलती है, अल्लामा इकबाल की कोई ओरिजिनल एक आयत नहीं है, पुराने टेक्स्ट में बहुत मिली है, बल्कि उस पर मैं एक आर्टिकल इन दिनों प्लान कर रहा हूं लिखने का, वो बड़ी दिलचस्प होगा आर्टिकल। खैर, तो अब वो सर जोड़ के बैठी, उन्होंने कहा कि ये शेर के जुल्म से हम कैसे बच सकते हैं। किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा। उनमें एक जो भेड़ थी ना, वो बड़ी जहां दीदा थी और उम्र भी बड़ी हो गई थी उसकी। उन्होंने कहा मेरी एक तजवीज है, अगर तुम इससे इस्तेफादा कर लो और फायदा उठा लो तो तुम्हारे हक में बहुत अच्छा होगा। उन्होंने कहा पहली बात तो ये है कि शेर किसी ताकत हम में नहीं है, और एक बात अर्ज कर दूं, इस हिकायत का नाम उन्होंने रखा है कि ये नफी खुदी जो है ये किस तरह बर्बाद कर देती है, शेरों को किस तरह बकरी बना देती है। उन्होंने कहा देखो मेरे पास एक तजवीज है, एक फार्मूला है, उस पर अमल कर लो, इसको इनको तलकीन करो कि ये गोश्त जो है ना खाना बुरी बात है। तो उन्होंने कहा ये तो ठीक है। लिहाजा उन्होंने रोजाना शेर के कछार के करीब जाते, वो बूढ़ी भेड़ और बाकी वो जाके कहते कि ये तर्क लहम जो है, गोश्त का तर्क कर देना जो है, आपको मालूम है बहुत सी कौमें गोश्त नहीं खाती। हाँ जी, अच्छा, जैनी नहीं खाते, गालिबन बुद्ध भी नहीं खाते। हाँ जी, हाँ, बहुत से लोग यहाँ भी यानी मुसलमान होने के बावजूद नहीं खाते। अच्छा, सब्जियों पे ज्यादा वो करते। तारिकुल लहमस्त मकबूल खुदा, जो गोश्त खाना तर्क कर देता है वो अल्लाह की मकबूलियत हासिल कर लेता है, अल्लाह बड़ा उसे खुश होता है उससे। तो जब शेर ने सुना तो उसने कहा भाई हम तो ये सारी उम्र ये गुनाह ही करते रहे, इसका मतलब ये है, चलो आज से खत्म। उसने अपने कबीले में भी ये तबलीग कर दी और उसने कहा कि आज के बाद कोई गोश्त नहीं खाएगा, क्योंकि हम सब गोश्त खाने की वजह से मरदूद खुदा हो गए, अब हम मकबूल खुदा बनेंगे। अच्छा, उसका नतीजा क्या हुआ? उन्होंने घास खानी शुरू कर दी। तो घास खानी शुरू की तो उससे कुछ अरसे के बाद 2 बहुत बुरे नताइज ज़ुहूर में आए। एक तो ये कि उनकी ताकत कम हो गई और उनकी शेरी जो थी वो कमजोर हो गई और उनके पंजे बेकार हो गए और फिर आखिर उनके दांत झड़ गए। हाँ, अब जरा शेर पोपले मुंह के साथ कैसा लगता होगा जरा आप तो सब कर दो। अच्छा, नतीजा क्या है? नतीजा ये है, उसके बाद जनाब भेड़ों ने और बकरियों ने मिलकर जश्न मनाया और उस बूढ़ी भेड़ का तो खास तौर पे शुक्रिया अदा किया कि तुम हमारी आज से आका हो, तुमने हमें। वो कहता है कौमों के साथ भी यही होता है, जब कौमों में नफी खुदी की तालीम दी जाती है तो उस नफी खुदी के नतीजे में मुसलमान कितनी उम्मीद पे थे। फिर एक मरहला वो भी आया, उनका वो जिहाद नहीं, ये तो बहुत बुरी चीज है। अच्छा भाई, जिहाद सिर्फ तलवार से थोड़ी होता है, जिहाद बड़ा जिहाद हुजूर अकरम ने फरमाया
کہ رجعنا من الجہاد الاسغر الى الجہاد الاکبر، ایک جہاد سے واپس تشریف لا رہے تھے اور صحابہ ساتھ تھے، تو فرمایا کہ ہم ایک چھوٹے جہاد سے ایک بڑے جہاد کی طرف لوٹ رہے ہیں۔ تو صحابہ میں سے بعض نے پوچھ لیا کہ حضور کیا یہ جہاد جو ہم تلوار کے ساتھ کر کے آئے ہیں یہ چھوٹا جہاد؟ کہاں ہاں یہ چھوٹا جہاد ہے، یہ تو مجبوری کے تحت ہوتا ہے نا، لیکن بڑا جہاد کیا ہے؟ اپنے نفس کے ساتھ جہاد کرنا، اپنے نفس کے ساتھ جنگ کرنا، اپنے نفس کو قتل کرنا، اپنے نفس کی گردن مارنا، یہ بڑا جہاد ہے۔ تو اور حقیقت بھی یہی ہے۔ خیل شیر، اچھا اب کیا ہے؟ شیروں کا گروہ۔ اب آپ نے حکایت تو پوری سن لی نا، لہذا اقبال نے یہی کہا ہے کہ اس نفی خودی کا جب لوگ اپنی خودی کو بھول جاتے ہیں تو اور اس طرح کے منفی تصورات ان کے یہاں پرورش پانے لگتے ہیں تو اس کے نتیجے میں جسموں میں قوت نہیں رہتی اور عزائم جو ہیں وہ کمزور ہو جاتے ہیں اور پھر قومیں قبضہ کر لیتی ہیں، اور وہ ہوا۔ خیل شیر از سخت کوشی خستہ بود، یہ جو شیروں کا گروہ تھا یہ بڑی سخت کوشی، کسی پہ حملہ کرنا کوئی آسان کام ہے؟ ہاں اچھا، خستہ بود، تھک چکا تھا، دل بذوق تن پرستی بستہ بود۔ اور یہ کب کیا انہوں نے؟ جب اس بوڑھی بھیڑ نے ان کو بتا دیا کہ بھائی تارک اللہ مست مقبول خدا، تو انہوں نے گوشت کو ترک کر دیا اور اس کے نتیجے میں وہ خود بکری سے بدتر ہو گئے۔ دل بذوق تن پرستی بستہ بود، دل بستن کا معنی ہم اردو میں نہیں کہتے فلاں شخص سے فلاں کو دل بستگی ہو گئی، یعنی دل لگ گیا، محبت ہو گئی، وہ تن پرستی کے عادی ہو گئے۔ دل بستن کا معنی عادی ہو جانا۔ اور اگلا شعر یہ اسراری خودی کا شعر ہے۔ اگلا شعر جو ہے تا، یہ ذرا مشکل شعر ہے، غور سے سن لیجئے۔ تا سنانش تیز تر گردد فرو پیچیدمش، شعلہ آشفت بود اندر بیابان شما۔ یہ زبور اعظم کی بہت مشہور غزل ہے جو اردو ایرانیوں کو تو بہت ہی پسند ہے، اور چون چراغے لال سوزم در خیابان شما، یہاں سے شروع ہوتی ہے۔ تا سنانش تیز تر گردد، تیز تر، اب دیکھیے ہم نے وہ 3 درجے بنائے تھے نا، جیسے بد، بدتر، بدترین، تیز، تیز تر، تیز ترین، اسی طرح یہاں یہ دوسرا ہے، تفضیل نفسی، تفضیل بعض اور تفضیل کل۔ یہ کیا ہے؟ تفضیل بعض ہے، پہلے کو تفضیل محض بھی کہتے ہیں۔ ہاں اچھا، اب میں نے بتایا تھا آپ کو، تا سنانش تیز تر گردد فرو پیچیدمش۔ اچھا بھائی، اس میں کمان نکتا ہے، فرو پیچیدمش۔ میں نے بڑے بڑے لغت دیکھے، فرو پیچیدم مجھے کہیں نہیں ملا۔ علامہ کا کمال یہ ہے کہ بھائی لفظ اور ترکیبیں خود گھڑی ہیں، حالانکہ ماضی زبان تو پنجابی تھی، اردو بھی نہیں تھی، لیکن فارسی پر اس قدر عبور بڑا شاید جو ہے ترکیبیں خود بناتا ہے، گھڑتا ہے، مرکبات خود بناتا ہے۔ فرو پیچیدمش۔ اب آپ نے دیکھا ہوگا مثلا لوہے کے تار آپ لے لیں، 10 تار لے لیں اور ان کو آپ پیچ دیتے جائیں، وہ جو کثرت تھی وہ وحدت میں تبدیل ہو جاتی ہے اور اس کی قوت بڑھ جاتی ہے، اس کی قوت بڑھ جاتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ مہذب شیشہ، جسے بعض لوگ مہذب عدسہ کہتی ہیں، عدسہ غلط ہے، وہ مہذب شیشہ ہے، عدسہ نہیں ہے، وہ میں پھر بتاؤں گا کیوں نہیں ہے۔ مہذب شیشے میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ آپ سورج یعنی بالکل جب 12 بجے سورج سر پہ آیا ہوا ہو تو آپ مہذب شیشے کو یوں سامنے کر دیں اس کے، سورج کے سامنے، تو اس سے وہ ساری شعاعیں ایک نقطے پہ مرتکز ہو کے نیچے آتی ہیں اور آپ نیچے کاغذ رکھ دیں، 1 منٹ میں جل جائے گا، وہ یہ جلنا شروع ہو جائے گا۔ اچھا، تو ہم تو یہ سے بچپن میں تو ہم جادو سمجھتے تھے، ہاں ہم سمجھتے تھے، ہاں جلایا کرتے تھے، لیکن جب سمجھ میں آئی تو پتہ چلا جادو وادو کچھ نہیں ہے یہ۔ تا سینان، اچھا تو اسی طرح
कसरत को वहदत में तब्दील कर देने से उसके अंदर कुव्वत पैदा हो जाती है। अच्छा, धार तेज हो जाती है, जैसे नेजे की धार तेज हो जाती है। तासिरानिश तेज तर गर्दद फरू पेचीदमश, यानी मैंने क्या किया, अब फरू, पहले तो फरू का हम फरू फारसी में कहते हैं, फरू फे पे पेश है और रे पे पेश है, लेकिन उर्दू में हम फेरो कहते हैं। सर किसी से फेरो नहीं होता। अच्छा, तो कहता है कि तासिरानश तेज तर गर्दद फरू पेचीदमश, मैंने उसको इस कदर पेच दिए कि गोया मैंने उसको एक नुक्ते पर मरकूज कर दिया। फरू पेचीदन का माना क्या है, किसी एक नुक्ते पर मुर्तकिज कर देना, फोकस्ड। हाँ वही ना, क्योंकि आगे देखे ना, शोला आसिफ तबू, शोला जो था वो तो मुंतशिर था, अंदर बियाबान शुमा, तुम्हारे बियाबान के अंदर शोला मौजूद तो था लेकिन मुर्तकिज नहीं था, लिहाजा उसके अंदर जलाने की कुव्वत न होने के बराबर रह गई थी। मैंने और कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ उस मुंतशिर शोले को एक मरकज अता कर दिया। और सुभान अल्लाह, यही कमाल है, यही कमाल है सबसे बड़ा इकबाल का, कि उसने उस शोले को तेज तर करने के लिए उसे एक नुक्ते पर मुर्तकिज कर दिया, फोकस कर दिया। शोला आसिफ था, वो शोला तो था, मुसलमान मरे नहीं थे, न कभी मरेंगे। उस दबी हुई आग को क्या किया उसने, उस मुंतशिर आग को मुर्तकिज कर दिया, एक नुक्ते पे इकट्ठा कर दिया, और उसका नतीजा क्या हुआ, वही सूरज की तवानाई हमने एक मुहद्दब शीशे में कैद की और उसके नतीजे में हमने आग जला दी। तो इकबाल ने यही किया कि वो, अगरचे उन्होंने कहा है कि बुझी इसकी आग अंधेर है, मुसलमान नहीं राख का ढेर है, लेकिन ये किसी और कैफियत में कही, ठीक है ना जी। अब मेरा ख्याल ये है कि ये दूसरा शेर जो है ये भी वाज़ेह हो गया, और इसके साथ ही आज का ये हमारा 11वां सबक जो है ये अपने इख्तिताम को पहुंचता है। मैं बहुत ममनून हूं कि आप चमनिस्तानी फारसी के इस 11वें सबक में शरीक हुए। हमारा अगला सबक जो है वो 12वां सबक होगा, और वो माजी शकिया उसका नाम है। बहुत शुक्रिया आपका, सलामत रहिए।